اسلام علیکم ناظرین. ناظرین اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کرکٹ یوٹیوب چینل سپورٹس بریک اپ. تو مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ناظرین آپ کے مسئلے کا حل میں نے ڈھونڈ لیا اور بآسانی سے آپ تمام کا تمام میچ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان چوتھا او ڈی آئی آپ بآسانی سے دیکھ سکتے ہیں. تو ناظرین کوئی بھی مشکل نہیں ہے, بالکل ہی آسان سا طریقہ ہے. ایک ایپ ہے جس کا نام زیم ٹی وی, اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں. بالکل ہی لیٹسٹ لنک ہے یہ, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, آپ بآسانی سے اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو ناظرین آپ کو میں اس کا آسان سا طریقہ آسان سا حل بتا دیتا ہوں. تو ناظرین رائٹ سائڈ پہ جب آپ ہماری ویڈیو پلے کریں گے, رائٹ سائڈ پہ نیچے والی طرف آپ دیکھیں گے کہ چھوٹا سا ایرو کا نشان آئے گا, بالکل ہی چھوٹا سا. جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو نیچے یہ بار مزید کھل جائے گی اور آپ کو ایک بلیو کلر میں یہاں لنک ملے گا. اس لنک پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور فوراً ہی اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے اینڈرائڈ فون میں انسٹال کر لینا ہے. تو جیسے ہی آپ انسٹال کریں گے تو فوراً ہی اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے لائیو کرکٹ اور سپورٹس چینل کے آپشن اوپن ہوں گے. تو لائیو کرکٹ پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور یہاں آپ کو 10 سپورٹ اور پی ٹی وی سپورٹس اور مزید کچھ چینلز بھی مل جائیں گے. ناظرین اس ایپ کا ایک اور بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ اس سیریز کے علاوہ ورلڈ کپ کے بھی میچز اس ایپ کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. اگر یہ ایپ آپ کے اینڈرائڈ فون میں انسٹال ہے تو آپ بآسانی سے تمام کی تمام سیریز اور دنیا کے کسی بھی ملک کے میچ ہو رہا ہو وہ دیکھ سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی اب تک کی ہماری ویڈیو, امید ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اپنی ایک نئی ویڈیو سے دوبارہ سے حاضر ہوتا ہوں. اللہ حافظ.